لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللہ عز و جل اپنی کتاب مقدس کے اندر فرماتے ہیں وَأَعِدُّ لَهُمْ مَسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةِ، اور اگر دیکھا جائے تو آج کے اس زمانے کے اندر پوری دنیا ڈیجیٹلائز ہو چکی ہے، اور اب وہ پرانا دور جس کے اندر لوگ یعنی روایتی اپنی طور روایتی زندگی جو جی رہے تھے وہ زندگی مکمل طور پر اب آئی ٹی کی محتاج ہو چکی ہے، اور اس کے اندر اس وقت کا جو جوان ہے اس جوان کی سب سے بڑی ذمہ داری ہے کہ جہاں پر باقی ملحد لوگ، علمانی، دوسرے طبقات سارے کا سارا کفر اپنی ساری توانائی اس میڈیا کے اندر صرف کر کے اپنی اس یعنی باطل نظریات کو پروموٹ کرنے پہ لگا ہوا ہے، اس وقت مسلمان جوان کا، کالجز کے جو اسٹوڈنٹس ہیں، یونیورسٹیز کے جو لوگ ہیں، اس طرح معاشرے کے اندر جو جوان ہیں، ان کی سب سے بڑی اس وقت جو ذمہ داری ہے وہ میڈیا کے اندر آ کر اپنا رول پلے کرنے کی ہے، اس الحاد کے خلاف جتنا کچھ بھی وہ اپنی ایفرٹس پٹ کر سکتے ہیں، یہ ان کا اوبلیگیٹری الزامی اللہ کی طرف. سوشل میڈیا کا جو ہتھیار اس درجے خطرناک ہو چکا ہے کہ آج کل کا جو معاشرہ، اگر آپ نے کوئی نظریہ پروموٹ کرنا ہے تو سوشل یہی میڈیا اس کا، یعنی میڈیا کے اندر آپ ایک کلک کے اوپر اس کو پوری دنیا کے اندر چند سیکنڈ یا چند منٹوں یا چند گھنٹوں کے اندر اسے پروموٹ کر سکتے ہیں. کسی کی عزت اچھالنی ہو، کسی کو ڈیگریڈ کرنا ہو، کسی کو اپ کرنا ہو، تو یہ اتنا بڑا میدان کھل چکا ہے، اور اس کے اندر ہماری بہت بڑی ذمہ داری ہے اس وقت اس میڈیا کے ہتھیار کو ہم تھام لیں، اور ہم اپنے جوانوں کو پازیٹیو ایکٹیویٹی کی طرف لگا کر اس کے اندر جو پورنوگرافی، اس کے اندر جو دنیا جان کا گند جو اس وقت یورپ پروموٹ کر رہا ہے، اس کے خلاف ہم جوانوں نے کھڑے ہونا ہے. اور اسی میڈیا کے اندر جو ووکلسٹ ہے اس نے بھی کام کرنا ہے، جو بلاگر ہے اس نے بھی آ کر کام کرنا ہے، جو ولاگر ہے اس نے اپنی ذمہ داریاں نبھانی ہیں، اور پوری دنیا کے سامنے اسلام کا ایک بہت زبردست پازیٹیو جو چہرہ ہے، اس چہرے کو انشاءاللہ بإذن اللہ پوری دنیا میں، آفاق کے اندر، شرق و غرب کے اندر ہم نے انشاءاللہ محمد الرسول اللہ کا سچا سپاہی بن کر، مددگار بن کر انشاءاللہ ہم نے یہ جنگ لڑنی ہے. اور اس کے لیے میں جوانوں سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ وہ اپنی توان، اپنی باقی ایجوکیشن اور انڈور ایکٹیویٹیز کے ساتھ ساتھ آؤٹ ڈور جو اسٹڈی کی ایکٹیویٹیز ان کے ساتھ ساتھ اس ایکٹیویٹی کو پازیٹیو لے کر اس فیلڈ کے اندر آئیں اور سچے محمد کے سپاہی بن کر آئیں. اللہ عز و جل ہمیں اس میدان کو سمجھنے کی اور اس میدان کے اندر داخل ہو کر ان سارے باطل نظریات کا مقابلہ کرنے کی توفیق دے. وصلی اللہ وسلم وبارک علی حبیبنا نبینا محمد.